یہ روزہ مبارک سکت المحسن علیہ السلام کا ہے۔ سکت المحسن علیہ السلام حضرت امام حسین علیہ السلام کے صاحبزادے تھے اور یہ ملک شام کے شہر حلب میں واقع ہے۔ یہ روزہ مبارک سکت المحسن علیہ السلام کا ہے جو حضرت امام حسین علیہ السلام کے صاحبزادے تھے اور یہ روزہ مبارک ملک شام کے شہر حلب میں واقع ہے۔ پھر ایک بار حضرت سے اور اللہ من الشیطان پسند نہ آیا صاحب روزی ازا اور صاحب مالی سبتین اور علامہ مجلسی لکھتے ہیں اس بات کو کہ اس دن تو بعد جوشن پہاڑ جو پتل دیتا بنے اللہ اکبر ایلے کو موکھی ادا دارو وادے ہاتھ کھلے ہوئے ہیں کر سکا انتقال ہو گیا جنہ نام والا سجاد مسلم ایک بھی بیٹھے لچ بھی بیٹھے نہیں ایتی گرمی ہے سید ذاتی دبال اس مقام دوتے معصوم بچہ زہرین دا انتقال ہو گیا مولا سجاد ایک واری انہیں بات کر بلا دکھو کر کے آدھے بابا بیج بھرا محسن دے بڑے امان ہے مولا سجاد نے نام محسن رکھیا ایجاد کرتے حضرت محسن سکت المحسن مولا سجاد نے ایجاد کرتے اپنے بھرا کو دفن کتاب کتاب دیچ ملتا ہے مولا امام حسین علیہ السلام نے چار بیٹے جناب علی اکبر جناب امام سجاد ادا دارو جو نہیں پھیلا با ایچھے دا نام پی اچھے نام جیڑا باپ کو ماتا ہی سر سکتا ایلی اصدر جیڑا باپ کو ماتا نہیں سر سکتا چوتھا پتر محسن ارمان اسے گل دے ایک اور محسن شہید تھیا یہ بھی محسن شہید ہو رہے لیکن فرق کے اٹھا مسلمان ہاں صحابی ہیں جنہیں پرسو کرتا اٹھا شادی ہے دفن کر کے کافر ٹر گیا شام نے بازار اپنے اکھانا بازار ایک بادشاہ بھی رہے جیدہ نا سیف الدولہ حمدانی کہ لانے سارے سیف الدولہ حمدانی او بادشاہ یہ شام دے بچ انہیں ایجاد